अकबर लान तान कर रहे हैं लोग, आपको गालियां दे रहे हैं लोग, हुजूर आला हजरत की मुक़द्दस शान में गुस्ताखियां कर रहे हैं लोग। अल्लाह अकबर, मेरे आका के दीवानों, तरह तरह की बातें कर रहे हैं अल्लाह वालों के बारे में। और क्या है, कुछ लोगों ने तो अपना अल्लाह अकबर धंधा बना रखा है। कुछ लोगों का तो काम यही है, जिनको कोई काम तो होता नहीं है, जिनको कोई काम तो होता नहीं है, जो हर वक्त अल्लाह अकबर हर जगह से फालतू होते हैं। बड़े बड़े उलमा, हमारे बड़े बड़े उलमा के पास फ़ोन लगाकर अल्लाह अकबर गंदी गंदी गालियाँ देते हैं, गाली गलौज करते हैं। अल्लाह अकबर, अगर हमारे उलमा, बड़े बड़े उलमा अगर अदब के दायरे में रहकर बात करें अल्लाह अकबर, तो उनको गालियां देते हैं लोग। अगर उनसे किसी मसले पर बात भी करनी हो तो ये तो दलाइल पेश करते हैं, लेकिन वो कुत्ते दलाइल पेश नहीं करते, गालियां देते हुए नजर आते हैं। जैसे आपने देखा होगा, अमरोहा का एक कुत्ता है जो ज्यादा ही भौंक रहा है, जो ज्यादा ही कूद रहा है। मेरे आका के दीवानों, आपको पता है वो कितना बड़ा गुस्ताख हजरत अमीर मुआविया है, वो कितना बड़ा गुस्ताख आला हजरत है, वो कितना बड़ा गुस्ताख शाहजी मियाँ है, वो कितना बड़ा गुस्ताख ख्वाजा गरीब नवाज है। अल्लाह अकबर तरह तरह की गुस्ताखियां करता हुआ नजर आता है। कभी आला हजरत को गालियां दे रहा है, कभी बड़े बड़े उलमा को अल्लाह अकबर फोन लगाकर कॉल पर गालियां देता है। उसको शर्म नहीं आती, अपने आप को आलिम बताता है, अपने आप को मौलवी बताता है, अपने आप को कारी बताता है, अपने आप को मुफ्ती बताता है। अल्लाह अकबर, और उसकी जुबान से ऐसी ऐसी गालियां निकलती हैं, उसको पता नहीं है कि हजरत अली का कौल है। हजरत अली फरमाते हैं, आप मजाक में गाली दो या आप अल्लाह अकबर जानते हुए गाली दो, अगर आपके मुंह से एक गाली निकलती है तो आपकी कब्र में अल्लाह अकबर, अल्लाह पाक एक बिच्छू पैदा फरमाएगा और वो बिच्छू आपको डसता रहेगा, वो बिच्छू आपको काटता रहेगा। मेरे आका के दीवानों, क्या उसको मालूम नहीं है कि गाली देने का कितना बड़ा गुनाह है? क्या उसको मालूम नहीं है गाली देना कितना बड़ा गुनाह है? बड़े बड़े उलमा के पास कॉल करके, बड़े बड़े उलमा के पास कॉल जाती है और बड़े बड़े उलमा को अल्लाह अकबर ना तो कुरान से बात करता है, ना तो अहादीस से बात करता है, ना तो किताबों से बात करता है। कॉल लगाकर भौंकना शुरू कर देता है, कॉल लगाकर कुत्ते की तरह भौंकना शुरू कर देता है। अल्लाह अकबर, उसका एक ये काम है कि सोशल मीडिया पर वो बस यही करता है, उसको कोई दूसरा काम नहीं है। अगर उसको हमारे मुनाजरे का ऐलान करें कि हमसे मुनाजरा कर, मैदान में आ, अल्लाह अकबर तो कोर्ट जाने की बात करता है। अल्लाह अकबर तरह तरह की बातें बनाता है। मेरे आका के दीवानों, ऐसे दोगले और गुमराह लोगों से दूर रहो। मेरे आका के दीवानों, अल्लाह अकबर, कुछ लोग हैं जो ईमान को लूटने की कोशिश कर रहे हैं, जो लोगों को गुमराह कर रहे हैं। अल्लाह अकबर, कुर्ता पजामे के लिबास में जो शैतान है, जो कुर्ता पजामे के लिबास में मरदूद नजर आते हैं, जो सर पर टोपी तो है, हकीकत में वो मुसलमान नहीं है, मरदूद नजर आता है, शैतान खबीस मलाऊन नजर आता है, जानवर नजर आता है, फिरौन और शद्दाद की औलाद नजर आता है, यजीद की औलाद नजर आता है, जो आला हजरत की शान में गुस्ताखी करता है। अमीर मुआविया जैसे अल्लाह अकबर जो कातिबे वही थे, अल्लाह अकबर, उनकी शान में गुस्ताखियां करता हुआ नजर आता है। मेरे आका के दीवानों, आपको पता है, मेरे आपको पता भी है, मेरे आका हजरत अमीर मुआविया से कितनी मोहब्बत करते थे। हजरत मेरे आका अमीर मुआविया को कितना प्यार करते थे, कितना अजीज रखते थे हजरत अमीर मुआविया को। और ये हजरत अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखियां कर रहा है, ये हजरत हुजूर आला हजरत की शान में गुस्ताखियां कर रहा है। इसको मालूम नहीं, आला हजरत की चौखट पर हजारों ऐसे दुश्मन पड़े रहते हैं, आला हजरत की गली में हजारों ऐसे दुश्मन पड़े रहते हैं जो आला हजरत को गालियां तो देते हैं लेकिन आला हजरत के गुण भी गाया करते हैं, आला हजरत की शान में गुस्ताखी करते हैं, लेकिन आला हजरत के गुण गाते हुए नजर आते हैं। मेरे आका के दीवानों, आका से मोहब्बत करने वालों, आका से प्यार करने वालों, क्या आपको मालूम भी है अल्लाह अकबर किस कदर लोग गिर चुके हैं? अल्लाह अकबर, कुर्ता पजामे के लिबास में, अल्लाह अकबर, सर पर टोपी अमामे के लिबास में, इसके पीछे अल्लाह अकबर वो कितने कितने गलत काम कर रहे हैं। अल्लाह अकबर, ये भी कोई बात है? उलमा को कॉल लगाकर गालियां देना, कभी मुरादाबाद के मौलवी को कॉल लगाई जाती है, कभी रामपुर के मौलवी को कॉल लगाई जाती है, कभी बरेली के मौलवी को कॉल लगाई जाती है, कभी दिल्ली के मौलवी को कॉल लगाई जाती है। अल्लाह अकबर, कभी मुफ्ती गुलफाम साहब को कॉल लगाकर परेशान किया जाता है, कभी मुफ्ती हमाद मुरादाबादी साहब को परेशान किया जाता है। बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े अकाबिरीन को, अल्लाह अकबर, मैंने सुनी रिकॉर्डिंग है, अल्लाह अकबर, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्तगफिरुल्लाह, सदबार अस्तगफिरुल्लाह, बड़े बड़े उलमा की अल्लाह अकबर बात कर रहा था लेकिन तमीज नहीं है बात करने का, गालियां दे रहा है। उलमा बता रहे हैं उसको कि बात कर हमसे अच्छे तरीके से। मुनाजरे का ऐलान मौलाना सगीर साहब ने किया है लेकिन हिम्मत नहीं मुनाजरा करने की। मेरे आका के दीवानों, अब आप बताएं कि जिसकी जबान इतनी गंदी हो उसका ज़मीर कितना गंदा होगा, जिसकी जबान से इतने गंदे गंदे अल्फाज निकलते हो उसका दिल कितना काला होगा, उसका दिल कितना गंदा होगा, उसका ज़मीर कितना गंदा होगा। मेरे आका के दीवानों, अल्लाह अकबर, ऐसे लोगों से दूर रहो जो कौम को गुमराह करते हैं, ऐसे लोगों से दूर रहो जो कौम को गुमराह करने की बात करते हैं, ऐसे लोगों से दूर रहो जो कौम को अल्लाह अकबर गलत रास्ते
راستے پر چلاتے ہیں. ایسے لوگوں سے دور رہو جو قوم کو بھٹکانے کی کوشش کرتے ہیں. ایسے لوگوں سے دور رہو جو قوم کو آپس میں لڑانے کی بات کرتے ہیں. اللہ اکبر. ایسے لوگوں سے دور رہو جو پہنے تو کرتا پاجامہ ہیں, حقیقت میں شیطان نظر آتے ہیں, حقیقت میں فرعون و شداد کے ساتھی نظر آتے ہیں. اللہ اکبر. یزید کی اولاد نظر آتے ہیں. میرے آقا کے دیوانوں, ایسوں سے ہوشیار رہو, ایسوں سے بچ کر رہو. ایمان کی حفاظت کرنا ہے, ایمان کی حفاظت کرنا ہے تو گستاخ اعلیٰ حضرت کے ساتھ مت رہو بلکہ وفادار اعلیٰ حضرت کے ساتھ رہو. گستاخ اعلیٰ حضرت کا دامن مت پکڑو بلکہ وفادار اعلیٰ حضرت کا دامن پکڑو. میرے آقا کے دیوانوں, آقا سے محبت کرنے والوں, میں کہتا ہوں نا, مسلک اعلیٰ حضرت سے مت ہٹو, مسلک اعلیٰ حضرت سے مت ہٹو. جہاں مسلک اعلیٰ حضرت سے ہٹو گے اللہ اکبر وہیں بھی پھسل جاؤ گے, وہیں پھسل جاؤ گے. مسلک اعلیٰ حضرت ایمان کی مضبوطی کا نام ہے, مسلک اعلیٰ حضرت ایمان کی پختگی کا نام ہے, مسلک اعلیٰ حضرت ایمان کی کیپیسٹی کا نام ہے, مسلک اعلیٰ حضرت ایمان کی طاقت کا نام ہے, مسلک اعلیٰ حضرت ایمان کی مضبوطی کا نام ہے. میرے آقا کے دیوانوں, مسلک اعلیٰ حضرت کو تھام کر تو رکھو, جنت کے راستے پر چل دو گے. مسلک اعلیٰ حضرت کو تھام کر تو رکھو. یہی مسلک تمہیں جنت تک لے جائے گا, یہی مسلک تمہیں کامیاب کرتا ہوا نظر آئے گا. تو میرے آقا کے دیوانوں, آپ سے عرض ہے, درخواست ہے, اپیل ہے, آپ سے ریکویسٹ ہے, اللہ اکبر ایسے لوگوں سے بچ کر رہو. اللہ اکبر ایسے لوگوں سے دور رہو جو چولا تو کرتا پاجامہ کا پہنے ہیں, سر پر امامہ اور ٹوپی سجا کر رکھے ہیں, اصل میں امیر معاویہ کے گستاخ ہیں. حضرت امیر معاویہ کی شان میں لعن و طعن کرتے ہیں, آپ کو گندی گندی گالیاں دیتے ہیں. معاذ اللہ رب العالمین, استغفر اللہ, نعوذ باللہ من ذالک. اللہ اکبر. ان کو پتہ نہیں ہے کہ جب اللہ کا عذاب آئے گا تو ان کی شکلیں بگڑ جائیں گی, جب اللہ کا عذاب آئے گا تو ان کی صورتیں بگڑ جائیں گی, ان کی صورتیں بدل جائیں گی. ان کو معلوم نہیں ہے کہ اللہ کے ایک ولی کی شان میں گستاخی کرنا اللہ سے دشمنی مول لینا ہے. اللہ اکبر. جب ولی کی شان میں گستاخی کرنا اور اللہ سے دشمنی مول لینا ہے تو اللہ کے رسول کا وہ صحابی جو ہمہ وقت اللہ کے رسول کے ساتھ رہا کرتا تھا, اللہ کے رسول کا وہ صحابی جو اللہ کے رسول سے محبت کرتا تھا, اللہ کے رسول اس سے محبت کرتے تھے, وہ اللہ کے رسول سے پیار کرتا تھا, اللہ کے رسول اس سے پیار کرتے تھے. مجھے بتاؤ, جب ولی سے دشمنی رکھنے والا اللہ کا دشمن ہوا کرتا ہے تو صحابی سے دشمنی رکھنے والا اللہ کا کتنا بڑا دشمن ہوگا, اللہ سے کتنی بڑی دشمنی ہوگی اس کی. یاد رکھو, یاد رکھو, جب تک امیر معاویہ معاف نہیں کر دیں گے اس وقت خدا تعالیٰ بھی معاف نہیں فرمائے گا. یاد رکھو, ذات حضور امیر معاویہ کی ہے. میرے آقا کے دیوانوں, مسلک اعلیٰ حضرت کو پابندی کے ساتھ پکڑو, مسلک اعلیٰ حضرت پر اچھے طریقے سے عمل پیرا ہو جاؤ. پھر آپ دیکھیں, دنیا کا کوئی بھی مولوی ہو, دنیا کا کوئی بھی عالم ہو, دنیا کا کوئی بھی مفتی ہو, دنیا کا کوئی بھی انسان ہو, کسی بھی لباس میں ہو, کسی بھی چولے میں ہو, کسی طرح کا کوئی بھی لباس پہنا ہو, کتنا بھی اچھا ہو, کتنی بھی لمبی داڑھی ہو, کتنا بھی چہرے پر اللہ اکبر اس کے صفائی ہو, صاف و صفاب ہو, لیکن میرے آقا کے دیوانوں, حقیقت میں اگر وہ غدار ہے تو آپ سے اس کو بچنا ہی ہوگا, آپ سے اس کو دور رہنا ہی ہوگا. ایسے گمراہ لوگوں کو چھوڑ کر, ایسے مردود و شیطان لوگوں کو چھوڑ کر, ایسے بدتمیز نہ ہنجار و جاہل لوگوں کو چھوڑ کر اللہ اکبر دامن تھامنا ہے تو اسجد میاں کا دامن تھامو, حبیب ملت کا دامن تھامو, اللہ والوں کا دامن تھامو, مسلک اعلیٰ حضرت کے پیروکاروں کا دامن تھامو. میرے آقا کے دیوانوں, ایسوں کی اسپیچ سے بھی بچو, ایسوں کی ریکارڈنگوں سے بھی بچو, ایسوں کی ویڈیو سے بھی بچو. اللہ اکبر. ان کا بائیکاٹ کرو. اللہ اکبر. نہ تو ان کو بلاؤ نہ ان کے بلاوے پر جاؤ, ہمہ وقت ان سے دوری اختیار کرو, اس لیے کہ بروں کی صحبت برا بنا دیتی ہے اور نیکوں کی صحبت نیک بنا دیتی ہے. جہنمی کے ساتھ رہو گے, ہو سکتا ہے وہ کفر کرے تو اس کے ساتھ رہ کر آپ بھی کفر کر دیں, اور ایک جنتی کے ساتھ رہو گے تو یقیناً وہ نماز پڑھے گا, آپ کا دل بھی نماز پڑھنے کرے گا. لیکن جس کا دل پہلے سے ہی کالا ہو, جس کا دل سیاہ ہو, جس کے دل پر زنگ لگ گئی ہو, جس کے دل پر مہر لگ گئی ہو, اگر اس سے کوئی بات کرے تو ڈائریکٹ وہ گالی دیتا ہے, اس کو کوئی بات نہیں آتی گالیاں دیتا ہوا نظر آتا ہے. میرے آقا کے دیوانوں, اب آپ بتاؤ, جس کی زبان پر ہمہ وقت گالی ہوں, اور ایک شخص ہے جس کی زبان پر نعت مصطفیٰ ہے, جس کی زبان پر اللہ اکبر اللہ کی حمد ہے, جس کی زبان پر اللہ کے ولیوں کے واقعات ہیں, جس کی زبانوں پر اللہ, اس کے رسول اور اس کے صحابہ کا
کا ذکر ہے اس کا عالم کیا ہوگا، اور جو گالیاں دیتا ہے اس کا عالم کیا ہوگا۔ اب فیصلہ آپ کو خود کرنا ہے، ایک طرف تو جہنم نظر آتی ہے، ایک طرف تو جنت نظر آتی ہے، آپ کے اختیار میں ہے۔ اللہ اکبر، جیتے جی جہنم میں مت جاؤ، دیکھ لو حق پر کون ہے۔ گالیاں دینے والا حق پر ہو ہی نہیں سکتا، جو اپنے منہ سے گندی گندی گالیاں دیتا ہے، ہزار دعوے کرتا رہے حضرت علی سے محبت کے، ہزار دعوے کرتا رہے امام حسین سے محبت کے، ہزار دعوے کرتا رہے اللہ اکبر حضرت عباس سے محبت کے، ہزار دعوے کرتا رہے حضرت علی اکبر سے محبت کے، ہزار دعوے کرتا رہے کربلا والوں سے محبت کے، ہزار دعوے کرتے رہے اللہ اکبر، ہزار دعوے کرتا رہے، لیکن میرے آقا کے دیوانوں ہزار دعوے کرے، وہ ہزار دعوے کرے اہل بیت سے محبت کے، یقیناً وہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے، اس لیے کہ امام حسین سے محبت کرنے والا، علی سے محبت کرنے والا گالی نہیں دے سکتا، حضرت علی اصغر سے محبت کرنے والا گالی نہیں دے سکتا، حضرت علی اکبر سے محبت کرنے والا گالی نہیں دے سکتا، اہل بیت سے محبت کرنے والا گالی نہیں دے سکتا، وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا گالی دینے کی، جس طرح سے اللہ اکبر وہ لوگ گالی